আসসালামু আলাইকুম ওয়া রাহমাতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহ হামিদা ওয়া মুসাল্লিয়ান আম্মা বাদ। মোহতরম নাজরীন, আল্লাহ তবারক ওয়া তাআলা কো ঝুঠ বহুত হি না পছন্দ হ্যায় ওর আল্লাহ কে রাসূল সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়া সাল্লাম নে এক মৌকে পর আলাগ হি আন্দাজ মে ঝুঠ কি শনাআত, ঝুঠ কি কবাহত ওর ঝুঠ সে কিস কদর এক মুসলমান কা ঈমান মুতাসির হোতা হ্যায় اور جھوٹ ایک مسلمان کی عادت نہیں ہونے چاہیے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک حدیث کے اندر اس کی وضاحت فرماتے ہیں۔ حدیث وعن عبد الرحمن بن ابی بکرۃ عن ابیہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم الا احدثکم باکبر الکبائر قالوا بلا یا رسول اللہ قال الاشراک باللہ وعقوق الوالدین وجلس وکان متکیا قال والشهادة الزور او قال قول الزور قال فما زال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقولها حتى قلنا ليته سكت۔ رواه الترمذي في ابواب التفسير، ترمذی شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک موقع پر فرمایا میرے صحابہ الا احدثکم باکبر الکبائر، کیا میں تمہیں بڑے بڑے گناہوں کے بارے میں نہ بتلاؤں، کیا میں تمہیں خطرناک گناہوں کے بارے میں نہ بتلاؤں۔ قالوا بلا یا رسول اللہ، صحابہ کرام نے کہا کیوں نہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ ہمیں ضرور بتلائیے۔ اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ دوسروں کو شریک کرنا، اللہ کے حقوق کو مخلوق میں بانٹ دینا، خالق کے حقوق کو مخلوق کے حوالے کر دینا، الاشراک باللہ، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، وعقوق الوالدین، ماں باپ کی نافرمانی کرنا۔ ماں باپ کی نافرمانی کرنا یہ گناہ کبیرہ ہے۔ محترم ناظرین، غور کرنے والی بات ہے کہ گناہ کبیرہ ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں۔ آج معاملہ کیا ہوتا ہے، ہمارے ماں باپ جن کی پرورش کی وجہ سے ہم بڑے ہوتے ہیں، جوان ہوتے ہیں، کئی بھائی ہوتے ہیں، اچھی کمائی ہوتی ہے، اچھے طریقے سے کھا رہے ہوتے ہیں، پی رہے ہوتے ہیں، اس کے باوجود ماں باپ پر ہمارا دھیان نہیں ہوتا۔ کیا ہم نے دیکھا نہیں کہ باپ بیچارہ محنت کرتا ہے، مزدوری کرتا ہے، بہت ساری مجبوریاں سامنے ہوتی ہیں، اس کے باوجود اولاد کو تکلیف نہیں ہونی چاہیے۔ کئی کئی اولادوں کو ایک ساتھ پال لیتا ہے، پرورش کر لیتا ہے، ماں کئی کئی بچوں کو خیال کر لیتی ہیں، لیکن یہ ساری اولادیں مل کر کے بوڑھے باپ کی پرورش نہیں کر پاتے ہیں، بوڑھی ماں کی پرورش نہیں کر پاتے ہیں، بوڑھی ماں کے ساتھ بہتر سلوک نہیں کر پاتے ہیں۔ وَعُقُوقُ الْوَالِدَيْنِ، یاد رکھیے گا، ماں باپ کی نافرمانی کرنا یہ گناہ کبیرہ میں سے۔ اس کے بعد سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تیسرا گناہ بتلاتے ہیں۔ بتلانے سے پہلے ان دو گناہوں کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیان فرمایا، آپ ٹیک لگائے ہوئے تھے۔ جب تیسرا جرم بتانے کی باری آئی، آپ نے ٹیک لگانا چھوڑ دیا، آپ بیٹھ گئے ٹیک لگائے بغیر، اور آپ نے فرمایا وَالشَّهَادَةُ الزُّورُ او قَوْلُ الزُّورُ، جھوٹی گواہی دینا یا پھر جھوٹ بولنا۔ صحابی رسول فرماتے ہیں فما زال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقولها، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ جملہ بار بار دہراتے رہے، کہتے رہے، جھوٹی گواہی دینا، جھوٹی گواہی دینا، جھوٹ بولنا۔ صحابی رسول کہتے ہیں حتی قلنا لیتہ سکتا، ہم سب نے دل ہی دل میں یہ کہنے لگا کہ کاش اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اب خاموش ہو جاتے، اب خاموش ہو جاتے۔ محترم ناظرین، آپ نے دیکھا کہ جھوٹی گواہی دینا یہ اتنا بڑا جرم ہے اور کتنا سنگین معاملہ ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بار بار دہرا رہے ہیں وَشَهَادَتُ الزُّورُ وَقَوْلُ الزُّورُ وَشَهَادَتُ الزُّورُ وَقَوْلُ الزُّورُ، یہاں تک صحابی رسول کہنے لگ جاتے ہیں کہ کاش اب خاموش ہو جاتے، اب خاموش ہو جاتے۔ تو جھوٹی گواہی دینا، جھوٹ کا عادی ہونا بہت ہی بڑا جرم ہے، اور یہ جھوٹ انسان کی عبادتوں کو متاثر کر دیتا ہے۔ جی، آدمی عبادت کر رہا ہے لیکن جھوٹا ہے، یہ جھوٹ انسان کی، آدمی کی عبادتوں کو متاثر کر دیتا ہے۔ حدیث وعن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم
إنه من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه رواه البخاري في كتاب الصيام. بخاری شریف کی حدیث ہے، راوی حدیث حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انہ من لم یدع قول الزور، کہ سن لو جو جھوٹ بولنا نہ چھوڑے، والعمل بھی اور جھوٹ پر عمل کرنا نہ چھوڑے، فلیس للہ حاجت فی ان یدع طعامہ وشرابا، اللہ تبارک و تعالیٰ کو ایسے روزے دار کے روزے کی کوئی پرواہ نہیں ہے، کوئی حاجت نہیں، آدمی روزہ بھی رکھ رہا ہے اور جھوٹ پر عمل کر رہا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جھوٹوں کے روزے کی کوئی پرواہ نہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کو، یعنی روزہ ان کا بے فائدہ ہوگا، جھوٹ کی وجہ سے عبادتیں کس قدر متاثر ہوتی ہیں. محترم ناظرین، اگر آپ جھوٹ بولتے ہیں، اگر آپ کا عمل جھوٹ پر ہوتا ہے، حدیث رسول آ جانے کے بعد، سن لینے کے بعد آج سے عہد کریں کہ انشاءاللہ جھوٹ نہیں بولیں گے، جھوٹ پر عمل نہیں کریں گے، اپنی تمام تر مصروفیات یا پھر اپنے تمام تر کاموں کی بنیاد انشاءاللہ سچ پر رکھیں گے. دعا کہ اللہ تبارک و تعالی ہمیں جھوٹ پر عمل کرنے سے اللہ تبارک و تعالی ہمیں بچائے، اور سچا بن کر کے سچائی کی راہ کو تحیات اختیار کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.